پاکستان بننے کے بعد بننے سے ابھی تک کیلاش کو نہ قومی اسمبلی میں نہ صوبائی اسمبلی میں نمائندگی کا کوئی موقع نہیں ملا ہے. نہ کسی پارٹی نے یہ سوچا کہ یہ انڈیجینس لوگ ہیں, واقعی میں مائنارٹی ہیں, دنیا میں کہیں اور نہیں ہے کہ ان کو اسمبلی میں لے کے آئے ہیں, قومی اسمبلی صوبائی اسمبلی میں لے کے آئے ہیں. ابھی عمران خان صاحب نے اس کے ایک ویژن پہ آپ اس کی داد دے دیں, اس کو کی تعریف کریں کہ اس کی سوچ کو دیکھیں آپ, کہ اس نے کہاں سے کیلاش کو ووٹ کے لیے نہیں بلکہ کیلاش کو پاکستان کے لیے اس نے اٹھایا اور اسمبلی میں لے کے آیا. یعنی کہ ہم اگر اسٹرینتھ کے حساب سے دیکھ لیتے تو کبھی ہمیں کوئی ٹکٹ نہیں ملتا. میرے سلیکشن ہونے سے کیلاش ویلیز میں لوگ اتنے خوش ہیں کہ وہ کئی دنوں سے وہاں پہ جشن منا رہے ہیں, بکرا ذبح کر رہے ہیں, لوگوں کو کھلا رہے ہیں, ناچ گانے ہو رہے ہیں, تو اتنا خوش ہیں وہاں پہ لوگ, نہ صرف کیلاش لوگ بلکہ پورے چترال سے مسلم کمیونٹی کے بھائی جو ہیں وہ جوک در جوک کیلاش ویلی آ رہے ہیں کیلاش لوگوں کو اور مجھے مبارکباد دے رہے ہیں. کیلاش کو لے لیں تو ان کو تو سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ ابھی کنسٹیٹیوشن آف پاکستان میں کیلاش کو ایز اے سپریٹ ریلیجن ڈکلیئر کرنا ہے. ابھی تک ہم شیڈول کاسٹ کے اندر بھی نام نہیں ہے, ہم ادرس میں لکھے جاتے ہیں. تو سب سے مین مسئلہ آئیڈینٹیٹی کا ہے, جو ابھی ہمیں نمائندگی ملی ہے تو وہ بھی مل جائے گا. اگر کیلاش میں کوئی وائلنس ہوتا تو میں نے پہلے ہی بتا دیا کہ یہ چھوٹی سی کمیونٹی ہے, زندہ نہیں رہتا. اگر ہمارے مسلمان بھائی صرف یہ کہتے کہ چلو یار یہ کیلاش ہے یہ, تب بھی ہم سروائیو نہیں کر پاتے ہیں. یہ میں آپ کو گارنٹی سے کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ وہاں پہ کوئی فورس کنورژن نہیں ہے. لوگ اگر کوئی اپنی مرضی سے مسلمان ہو رہے ہیں تو ان کی اپنی مرضی ہے, حالانکہ وہاں پہ بالکل بھی, میں خود کیلاش میں رہتا ہوں تو اس لیے یہ بات بالکل نہیں ہے. اور وائلنس کے حساب سے دیکھ لیں تو کیلاش ویلیز کے اندر مسلمان بھائی جو ہیں وہ ہم سے زیادہ ہیں, وہ میجارٹی میں ہیں. اگر آپ کس طرح ہم رہ رہے ہیں دیکھ لیں تو پھر یہ ہم بالکل ایک بھائیوں کی طرح رہ رہے ہیں. کبھی یہ ہمیں محسوس نہیں ہوا کہ ہم کیلاش ہیں اور یہ ہمارے مسلمان بھائی ہیں. ہاں ہم اپنی عبادت کرتے ہیں, اپنے تہوار مناتے ہیں, یہ اپنا وہ کرتے ہیں, خوشی میں غم میں ہم بھی شریک ہوتے ہیں, وہ بھی آتے ہیں, ہم ایک ہی گھر جیسے ماحول میں رہ رہے ہیں. دوسری بات یہ کہ میں کیلاش کا ایم پی اے نہیں ہوں, پورے کے پی کے کا ہوں, مائنارٹیز کا ہوں. تو میرا فوکس ہوگا کہ پورے کے پی میں مائنارٹیز کے حوالے سے کام کریں. پہلا کام میرا یہ ہے کہ جو سماجی ہم آہنگی ہے اس کو میں مزید فروغ دوں گا, اس کو پروموٹ کروں گا.